أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنعام آيت نمبر 120 کا ترجمہ. وضروا ظاهر الإثم وباطنه. اور چھوڑ دو کھلے گناہ بھی اور چھپے گناہ بھی. إن الذين يكسبون الإثم سيجزون. يقينا جو لوگ کماتے ہیں گناہ ان قریب بدلہ پائیں گے وہ. بما كانوا يقترفون. ان گناہوں کا جو وہ کماتے تھے. استغفر الله. وضروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. استغفر الله. اور تم ظاہری گناہ کو بھی چھوڑو اور تم ظاہری گناہ کو بھی چھوڑ دو اور باطنی گناہ کو بھی چھوڑ دو بلا شبہ جو لوگ گناہ کر رہے ہیں ان کو ان کے کیے کی ان قریب سزا ملے گی. استغفر الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. آمين. اللهم اكفينيهم بما شئت. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے ظاہری چھپواں تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وأصحابہ وأہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 26/7/2017. الله أكبر.